السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ آج میں آپ کو اپنا نیو اسٹاک دکھاؤں گی جو کہ میں نے عید سے پہلے آڈر کیا تھا، لیکن وہ عید سے پہلے میں اس کو اپ ڈیٹ نہیں کر سکی تھی، تو میں نے سوچا کہ میں فوٹو شوٹ کر رہی تھی تو سوچا آپ کے لیے بھی ایک شارٹ سی ویڈیو بنا دیتی ہوں۔ جو لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں اس ٹائم جہاں جہاں سے، پاکستان سے کسی بھی پلیس سے دیکھ رہے ہیں، تو مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اور یہ میرا چھوٹا سا اسمال بزنس ہے جو کہ گھر میں بیٹھ کے میں ارننگ کرتی ہوں، اپنی خوشیاں، اپنی خواہشیں، اپنی پاکٹ منی سے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے لیے جو ہوتا ہے میں اپنے اوپر خرچ کرتی ہوں، ٹھیک ہے۔ اس یہ کام کرنا میرا کوئی مطلب مجبوری نہیں ہے، الحمدللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سب کچھ عطا کیا ہے، لیکن اس بس یہ ہے کہ اپنا ایک تھوڑا سا جو ہے وہ بوریت کو دور کرنا ہے، گھر میں بیٹھ کے ارننگ کرنی ہے، کام کرنا ہے۔ اس سے یہ ہے کہ آپ کی جو اپنی چھوٹی چھوٹی خواہشیں ہوتی ہیں، اپنا چھوٹا چھوٹا کام ہوتا ہے، جو آپ اپنے کپڑے، جوتے، میک اپ، کاسمیٹک، جو سیل لگی ہے، یہاں لگی، وہاں لگی، برانڈ کو لینا، ادھر سے لینا، بس یہ شاپنگ وغیرہ کرنی ہوتی ہے، اور ہم نے کیا کرنا ہے۔ باقی اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے میری کامیابی کا صلہ دیا ہے، میرا بزنس بہت اچھا رن کر رہا ہے، اور بچوں کی زیادہ جو میرا کام ہے وہ ہیئر ایکسیسریز پہ ہے۔ اس کے علاوہ جو لوگ میرے واٹس ایپ پہ نمبر پہ گروپ میں گروپ کو جوائن کرتے ہیں، میں اس میں واٹس ایپ پہ ڈیلی سٹیٹس بھی اپڈیٹ کرتی رہتی ہوں، جہاں پہ آپ کو بچوں کے کپڑے اور بہت ساری چیزیں جو ہے وہ مل جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس ویڈیو میں میں آپ کو بچوں کی کلیکشن دکھاؤں گی، جو کہ ہیئر بینڈ کا اسٹاک آیا تھا، بہت خوبصورت اسٹاک تھا، اس کی میں نے پکچرز وغیرہ لینی تھی۔ یہ میرا چھوٹا سا سیٹ اپ بنا ہوا تھا، میں نے بنایا تھا جس پہ میں نے ان کو فوٹو شوٹ کرنا تھا، کیونکہ یہ پکچرز، یہ سامان میرے پیج پہ اپلوڈ نہیں ہے، تو میں نے اس کو اپلوڈ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو تاکہ اب ظاہر سی بات ہے پکچر ڈالوں گی تو کوئی مجھ سے خریدے گا نہ، بے شک یہ میرے پاس گھر میں پڑا رہے۔ تو ہیئر بینڈ تھے، اس کے علاوہ جو تھے یہ ایک چھوٹا سا مجھے بڑا اچھا لگا تھا، میں نے کہا یہ بھی میں ایک جو ہے وہ آرٹیکل ایڈ کر لیتی ہوں۔ اچھا، اس پیک میں جو ہے وہ بریسلٹ ہے اور ایک سٹار پنز کا پیئر ہے، ٹھیک ہے۔ سٹار پنز تو بہت پیاری سے اچھی اچھی خوبصورت خوبصورت بچوں کی سٹائلنگ ہو جاتی ہے، اور یہ بڑی فیمس ہیں، بہت اچھی ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ ایک فینسی پنز کا کارڈ ہے، یہ بھی بہت زیادہ میری چلتی ہیں، ماشاء اللہ سے بہت سیل ہوتی ہیں۔ اور بریسلٹ تو آپ کو پتہ ہے جولری میں بچوں کے لیے مسٹ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کوئی بھی کسٹمر میسج کرتا ہے عید پہ تو سب سے پہلے وہ کہتے ہیں ہمیں جولری دکھا دیں، ہمیں جولری دکھا دیں جناب۔ تو کسٹمر سارے ماشاءاللہ سے بہت اچھے ہیں میرے، اور جو میرے ریگولر کسٹمر ہیں ان کا ٹرسٹ بہت اچھا، سمجھ لیں کہ ڈیولپ ہوا ہوا ہے، وہ ماشاءاللہ سے ان کو چھوٹی بھی چیز چاہیے ہوتی ہے وہ بھی بائی کرتے ہیں۔ اچھا، یہ کورین کلپس ہیں، ماشاءاللہ سے بہت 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 خوبصورت ہیں یہ کورین، جو آج کل ہر طرف ڈیمانڈ ہوئی ہے، ہینگنگ کے ساتھ آپ کو کورین کلپس ملیں گے، کیچرز جن کو بولتے ہیں۔ ان کی میں پکچرز بھی ساتھ ساتھ اٹیچ کر دوں گی کہ آپ کو تھوڑا سا آئیڈیا ہو جائے گا کہ آپ ان کی کس طرح سے سٹائلنگ کر سکتے ہیں۔ بہت خوبصورت ہے، ان کی کوالٹی بہت اچھی ہے، یہ آپ کو دراز سے بھی ملتے ہیں، ہر جگہ سے مل جاتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن آپ کو یہ ہمارے پاس سے بھی ملیں گے اور بڑی ریزنیبل پرائز میں ملیں گے، ٹھیک ہے۔ تو آپ یہ جو ہے وہ میرے پیج پہ سرچ کریں، میں پیج کا لنک ڈال دوں گی ڈسکرپشن میں، ٹھیک ہے، تو وہاں پہ آپ جا کے وزٹ کریں، اور واٹس ایپ نمبر بھی ایڈ کر دوں گی، یہاں سے بھی آپ اس کو بائی کر سکتے ہیں، اتنی ایکسپینسو نہیں ہے، 450 کی رینج سے اسٹارٹ ہوتے ہیں، 500، 550، 600، 650 اتنی ان کی پرائزز ہوتی ہیں۔ ماشاءاللہ سے سب بہت پیارے ہیں، بہت خوبصورت ہیں، سب کی کوالٹی ایک سے ایک جو ہے وہ بڑھ کے ہے، ڈیزائننگ بھی بہت اچھی ہے۔ آپ کو کورین اسیسریز، ہر طرح کی اسیسریز ہمارے پاس سے مل جائے گی، تو سب سے بڑھ کے اگر آپ کو یہ اسیسریز پسند آئے تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا اور سبسکرائب کر دیجیے گا لازمی۔ موسٹلی لوگ جو ہوتے ہیں وہ ویڈیوز دیکھ کے چلے جاتے ہیں لیکن سبسکرائب نہیں کرتے، آپ کا بہت شکریہ آپ کا، میں کہتی ہوں آپ کی وجہ سے آج ہم لوگ یہاں ہیں، جو محنت کرتے ہیں، جو ویڈیوز وہ ڈالتے ہیں وہ آپ لوگوں کی وجہ سے ہی ڈالتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو لازمی آپ ہمیں سپورٹ کیجئے، ٹھیک ہے، اگر آپ کو لگتا ہے تو اچھے اچھے کمنٹس کیا کریں، لائک کر دیا کریں ویڈیوز کو اور شیئر کیا کریں، اس طرح کے چھوٹے جو اسمال بزنس ہیں جو گھر میں بیٹھ کے خواتین کوئی کام کرنا چاہتی ہیں، ٹھیک ہے، تو ان کی سپورٹ کے لیے لازمی شیئر کریں، تاکہ وہ مجھ سے شاپنگ کریں، شاپنگ نہیں بھی کرتے تو مجھے انسٹا پہ فالو کر دیں، کبھی نہ کبھی بچوں کے برتھ ڈے پہ، عید پہ کچھ نہ کچھ انہیں پسند آ جائے گا اور وہ ضرور شاپنگ کر لیں گے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ باقی یہ ہے کہ ماشاءاللہ سے سارے ہی کیچرز بہت اچھے تھے، اور یہ والا جو تھا یہ میرا موسٹ فیوریٹ تھا، مطلب یہ مجھے بہت اچھا لگا تھا، اس کی جو مطلب چھوٹا چھوٹا اس کے اوپر سٹونز لگے ہوئے تھے، ورک ہوا ہوا تھا، وہ بہت فائن ہے، ماشاءاللہ سے بہت زیادہ فائن تھا، اور سارے بہت اچھے تھے۔ میں نے کافی زیادہ اسٹاک منگوایا تھا کیچرز کا، لیکن وہ لاسٹ ابھی عید پہ میرا جو تھا وہ ایک
स्टॉल लगा था वहाँ पे माशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा सेल हो गए थे, ठीक है, वहाँ पे भी सब ने बहुत पसंद किए थे। और अभी मैंने इनको पेज पे अपडेट नहीं किया, ये जस्ट मैंने शूट लिया था, इनका पिक्चर्स वगैरह ली थी तो एक ब्लॉग रिकॉर्ड कर लिया, तो मैंने कहा इंशाल्लाह मैं पेज पे भी अपलोड करूँगी इनको। ये बहुत प्यारी प्यारी चीज़ें हैं, एक्सेसरीज बहुत ईजीली अवेलेबल होती हैं, आप पाकिस्तान में जहाँ कहीं भी मुझे इस टाइम देख रहे हैं, आप जो भी आपको पसंद आता है आप स्क्रीन शॉट ले के मुझे व्हाट्सअप भी कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे भी आप मुझे अपना ऑर्डर प्लेस करवा सकते हैं। माशाल्लाह से सब चीज़ों की क्वालिटी बहुत अच्छी है, बिला झिझक आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, इंशाल्लाह आपको वही चीज़ मिलेगी जो आप ऑर्डर करेंगे, ठीक है, तो इसलिए परेशान मत होइएगा। ये यूनिकॉर्न पेंडेंट है जो मैं आपको दिखा रही थी, ये भी प्यारे बच्चियों को बड़े क्यूट से लगते हैं और बड़ी खूबसूरत लगती हैं, ऐसी खूबसूरत प्यारी प्यारी सी एक्सेसरीज़। ये देखें, इसमें कोई इतना एक्सपेंसिव वाला मैंने कोई सेटअप नहीं किया क्योंकि मैं दराज काफ़ी ज़्यादा देख रही थी चीज़ें स्टूडियो के लिए, वो मुझे थोड़ी कॉस्टली लग रही थी, तो इंशाल्लाह वो भी मैं ज़रूर अपना सेटअप करूँगी न्यू। तो ये जी हमारा जो था ट्राईपॉड, ये भी मैंने दराज से ही लिया था, इसे मैं अपने वीडियोस वगैरह शूट करती हूँ, और बाकी ये मैं एक छोटा सा समझ लें कि मेरा सेटअप है जहाँ पर मैंने अपनी ना वीडियोस वगैरह और इंस्टाग्राम के लिए रील्स वगैरह बनाई थी, ठीक है। बाकी व्हाट्सएप नंबर अटैच करूँगी, आप ज़रूर जो है वो विज़िट करें, देखें, आपकी जो है वो सपोर्ट का बहुत शुक्रिया। वो लोग जो भी मुझसे शॉपिंग करते हैं, जो मुझे देख रहे हैं, उनका भी बहुत शुक्रिया कि वो हमारे समझ लें कि हमारा काम उनके साथ ही जुड़ा हुआ है, वो शॉपिंग करते हैं तो हमारा सेटअप चल रहा है। और बाकी जो है वो कस्टमर बहुत अच्छे होते हैं, कुछ कस्टमर तो ऐसे हैं मेरे, वो कहते हैं कि रात को ऑर्डर किया, पिंडी इस्लामाबाद के ही थे मेरी एक कस्टमर, तो उनको मैंने मॉर्निंग में ही डिलीवर कर दिया, तो वो मुझे कहती हैं हाय अल्लाह इतनी जल्दी कौन पार्सल किसी को डिलीवर करता है। अब मैं परेशान हो गई, मैंने कहा ये क्या बात हुई, आपको अच्छा नहीं लगा क्या, आपको जल्दी पार्सल रिसीव हो गया? कहती हैं नहीं ये बात नहीं है, मैं तो ये परेशान हूँ कि रात को मैंने ऑर्डर किया और मॉर्निंग में मुझे रिसीव हो गया, इतनी जल्दी कैसे ऑर्डर मिल जाता है। तो वो ऐसे भी लोग होते हैं जो अपने ऑर्डर जल्दी मिलने पे परेशान हो जाते हैं, तो बाकी कोशिश हाँ यही होती है कि जो जितना जल्दी जो है वो आपका पार्सल हो आप तक पहुंच जाए। रावलपिंडी इस्लामाबाद वालों को जो है वो जल्दी रिसीव हो जाते हैं, और जो अदर सिटी वाले होते हैं उनको फिर 2-3 दिन 4 दिन लग जाते हैं, लेकिन यह है कि जितना जल्दी आप ऑर्डर करते हैं कन्फर्म करते हैं तो उतना जल्दी आपको ना मिल जाता है। तो बाकी ये है कि मिलते हैं किसी नेक्स्ट व्लॉग के साथ, इसी तरह अपने नए कलेक्शन के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।